تمن ادر اس اخسا ایت کریمہ تے هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده ويسبر ان شاء الله بدر قبرت يسبر كهن جن معبود حقيقي سويش خير زانن ول سويش ننر زانن ول سويش قوشد زانن ول سويش يكي سايا يدانن ول الله بدر قبرت شو بند سندن رائے تان واپس بند اس اراد شکر نیرنویز یمن مجلس اندر شامل سبد منتس یت وقت اسمن یہ سوری رائے تو یہ سوری نیت جو دانن علم عدل سندر ذات ذل جلال حضرت اللہ جل جلاله جل شانه غرانی باوجود شیطنان حجت آمز کرن بندن یم ملائکت المقربین یمن مجلسن گیراو پیر چاسن تیم یم سات واپس چ سبزن تیم چ پرسنیان یم اتندر ونن ول تو بودن ولس تیم کیا مقصد حاصل کرن خاطر اس تیمن کم حاجات تو تیمن کم سوال اس تیمن کس مقصد اس اللہ بزرگ بردر چھ پرسن ملائکت المقربین تم چھ جواب دیون یم سری اس جنت کے طلب گار اور جہنم نش اس پناہ مانگن وے پروردگار یہ جماعت اس کر جی جنت الفردوس سنیا اثر بھی دی اس جہنم کے نار نش نگا آمین یا رب العالمین کیا ہے اصل کامیابی شی اور یہ سورہ آل عمران چھ مطالعہ ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے ہمیں سکھانے کی ضرورت ہے ہمیں علماء کرام کے سامنے زانو دلم استح کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ ہم بہت کچھ کہنے والے سننے والے اور سنانے والے اس وقت نظر آ رہے ہیں مگر اس اصل مسلمانس وراثت دن شامس سواراست ہچنش سواراست چھ ہچناونی ضرورت تیلے ہکو اس یہ ایکسپیکٹیشن تھوئیت تیلے ہو جو مسلمان آن دی بیک ادروائز ہے کیا ڈی ریڈ گیچت ڈی ٹریڈ گیچت کیا جو ونگن شو انٹیلیکچوال آر ونگن شو گزوئی فکری آر ونگن شو سلو پائزنن کرنی آر وار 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 شو مسلمان پنہ اصل نش دور آن کوشش جاری ساری مسلمان گھس آسن حساس مسلمان پہ مضبوط تو مستحکم روزن پنس ایمانس تو اسلام اندر یہ کم ست روز یہ قرآن مجید ست رشت آس مستحکم یہ فرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی میں سلف صالحین سے کیسے رشت مستحکم تو مضبوط سورہ آل عمران سندر چھوانیان کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ جامع مسجد پٹنہ سندر ونکنس اکس دینی مجلس منز تشریف سبت بھی دو خوش وقت مسلمانو اس نے تو ایک خیال آئیسی تو ایشو شاید پرمننٹ زندگی بسر کرنا آمد دنیا سندر یہ دنیا شو پردٹائی یہ دنیا شو عرضی یہ دنیا شو وقتی آپ دوشی رول کل نفس دائقۃ الموت پرکن سے مطلب نفس شو ایک دو موت سید ملاقات کر رب فرمان وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بیشو تُوہن روبا یس قیامس دو پنیس بندس برابر مدور دی یہ تن دنی حسن در قرمت یا قرآن مجید بھی شیخ سمجھا وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ اتان فارچنیت چونکہ مسلمان شن پتا حسن کیا بگیا چیز پارن مولوی سب کیا شب رب کے پارا اس اس انفار کی اشن یہ پتہ آسن یہ سور پر ایک دو تہجد اس اندر
امام ابو حنیفه سری پر رحمت الله علیه ان ششاگرد و زخشاگرد تمشنا یزید بن کمی رحمت الله علیه نبا ابو حنیفه استحجد پر رحمت الله زور گس پر نش سوین اسلاف یمن گس ہمیش ان مقام تو وقار یون نام یلی من اس ضرور گسم دعا یا کلمات پای زبر انکار کیا گے یم قوم اسراف ہم چھ کر مستعد تہ قوم ش اللہ تعالی دیت مت مقام تو وقار مسلمان شہر کو یم پای دعا اسن بدر من تہ دی خود رز دعا با والذین جاؤ من بعدہم یقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذین سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم مسلمان قرآن مجید نن دل مٹائے مسلمان قرآن مجید نن دل نسخ مسلمان قرآن مجید ٹھہراون پاون یم صبر آسن گزرے می جان مومن بھائی یت پنن ترقی خود دعا مانگا یت پنن ہوا یا خود دعا مانگا یت زندہ خود دعا مانگا یہ میت مشرے زخم پنن زو حسن کیسے میتن کی شکایت تو ہو ضرورت اور دعا ذریعے شو میتن درجات بلندی کر دا ذو جلال حضرت اللہ یہ سے کس چیز دو شاسن شاسن غلط فہمی مس کیلکولیشن مس انڈرسٹینڈنگ مس کنسپٹس مس کنسپشن ورڈز می اینڈ یو اشاسن پانن غلط فہمی اوے اوے سوتو زندو بیل مومنین خیرا مومن گشنا آسن بیس مومن اسید سوی زن تھاور اور مومن گشنا آسن بیس مومن اسید حسن زن تھاور ممکن چو چاہتے میں آئے سے کہ سخ مبلغ الگ من ناو اجو خبردار اتنی ایمن بیر جائے ان چو درود اس ممکن ان چو اولیاء کرام ممکن ان چو ذکر ممکن ان چو اسلاف ممکن آسف ہونا ہے بعد اوقات اندر شکلت فرمی فرلاوی مضمون کوشش کرنے ہیں مگر مسلمان گسنا آسن اوش مشتو یکتون سی حضقات مانن ہو مسلمان شو حکم میش وقت نکلے یک مسجد اندر پروگرام اوی شوز بھی اصن کین غلط فرمی دور کرنے اوی زون میں مناسب اگر امقات میں کن جائے اڑلے جلوز میں بویزیو یاد مسلمان شو حکم کرنا آمد یا ایوہ الذین آمنو سورہ حجرات کے حوالے بھائی ایمانو پڑھنے کیوں مسلمانو ان جاکم فاسقون بنبئ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین بھائی ایمانو اگر تو نشکم فاسق واتنا اکلس متلقات اتنو تو فاسق سز کا تو سو اچ مشریت قبول کرن فتبینوا تو جو تحقیق کرن اگر تحقیق بغور کرسی ہنس کا تو قبول کرو تو کریو کون کو مسفت کو کبھی نہ سفت کرسی شخص اس پر حملہ یل کو ہنس پر حملہ کریو یہ تو تو بے جان اس بنو حمل کرن اور غیبت کرن اور چگلی کرن اور اس نو تو بے جان بنو اس مصائب تو مشکلات پیش کرن اور اگر تو تحقیق بغور کچھ کو مسکن کبھی فردس حملہ آور سپلیو فتس بہو علا ما فعلتم نادمین دوشی رول اتنو توی پگوئی کس دو سندت شرمنگی ہون سامنی پیو گاؤں در دربار حضرت اللہ کیسے ہے گوہ کیسے ہے عزیزہ کیسے ہے شفیقہ کیسے سوال کر پنج یار نجد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیا ہوگا سوال ہوگا اب دیکھیں جواب کیا فرمایا کہ ولی سمین گو ولی سمین اس ولی سمین یا ولی سمین شفیع ولی سب غریب کو جو میری ہو ولی سب کو میری میں غریب کو جو ولی سے یار میں غریب کو جو ولی سے شفیع میں کو فلس کو جو تم ان المفلس فینا من لا دین ولا ولا درہم لا اسند غریب عام اصطلاح سند عام سوچ مطابق سوئی یمس نے دینار آسن یمس نے درہم آس اگر اس دی سوال کرن تو اس سے ہمارا یہ جواب ہے انسانی عدل بھی غریب کو سے یمس
دولت آسی غریب گوسو یمس نہ مکان آسی غریب گوسو یمس نہ دینار آسی غریب گوسو یس نہ سٹیبلٹی دور آسی یمس نہ سٹیبلٹی آسی یورو گری بابا غلط یورو گری علم پولیس من امتی یا یوم القیامت بصلات ودکات وصیام میانی امت غریب گوسو یس قیام دونی نماز ہے تو روز ہے تو زکات ہے اللہ میانی امت غریب گوسو یس قیام دونی نماز ہے تو روز ہے تو زکات ہے یہ چھ ترے رکن ترے ارکان چھ ناس اسلام چھ پانچ ارکان تو چھ زانن وے کتر اشارت الوڈ ٹو دی وائز چھ وائز انگریزی سندر چھ ون الوڈ ٹو دی فارسی کچھ ون اکر را اشارہ کاتی اکر را اشارہ پانچو ارکان اندر کو تین انکار ہم تذکر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی امت غریب کو مسلم دینار تو درم یعنی امت غریب کو مسلم مقام تو دکان ایو مطلب ہوا تیرے سے مسلمان اس مقام یا انو مطلب ہوا تلگس مسلمان اسٹیبلٹی آسن تلگس مسلمان اکنامی کلی ساوڑ آسن اسلامی شو تاریخ کی منز آئے اسلامی شی اسن ڈیولپمنٹ اسلامی شی اسن پراغرس اسلام بغیر یس ڈیولپمنٹ یت پراغرس بھی یس سیولیزر ون چی ایون سچ ان سیولیزیشن سچن سیولیزیشن یت سیولیزیشن چو ان سچ ان سیولیزیشن بغیر سانی مینٹلٹی مز ونکس ڈیولپڈ گو یورپ سیولائزڈ گو یورپ لیکن جب ہم یورپ کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں وہاں ساری ان کی جگہیں جلتی ہوئی نظر آتی ہے یورپ پست سے پست نظر آ رہا ہے دینار اور درہم تب تک کچھ فائدہ دینے والے نہیں ہے جب تک انسان کو انسانیت کا درس حاصل نہ ہو یورپ چھسو یہ یورپن کائنات سندر سب تاریخ کی طرف پیش اچھنا کون سے اللہ ماشاء اللہ اچھا اکثر یہ یمن ماجد تو نیچی اس تمیز بھی پانو ہے یہ دن کوڑی تمہار اس پانو ہے چھنا وی لیو ٹوگیدر ناٹ میری ٹوگیدر ہم لوگ پڑھے لکھے ہیں اسی لئے میں یہ باتیں کہہ رہا ہوں یورپ کہہ رہا ہے وی لیو ٹوگیدر ناٹ میری ہے نا ایک دوسرے کا ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں چاہے وہ ہماری ماں ہو بیٹی ہو پوپھی ہو خالہ ہو اگر کوئی جائے کوڑا کنڈکٹ ایشو ایشو صرف کاتھنڈا اسلام اسان کوڑا کنڈکٹ ایشو صرف کمس مسلمان یس کنٹسٹنگ کنڈیٹرز ڈونالڈ ٹرمپس تم شو ناو ہلری کلنٹن شہری کوالیفائیڈ یہ میں نے گبرو پرو کا استعمال تاری فکر یس بل کلنٹن سے خانداری تم اس کا شوانا ہلری کلنٹن یہ اس کنٹسٹنگ کنڈیٹ تم اس ڈونالڈ ٹرمپس یس آل شو بنیو مد گناہ ہم ہوں کالا دنیا سنا بنیو آزاد بنیو اور ظالم اس تو ظلم شاسن اخ متعین مدد ظلم ختم ہونے والا ہو اور ظالم مٹنے والا ہے ہمیشہ اسلام کی بالادستی قائم رہے گی اسلام کل بھی لوگوں کے دلوں پہ حکومت کرنے والا تھا آج بھی ہے اور آنے والے کل میں اس لیے ہم یورپ میں دیکھ رہے ہیں پر 9/11 کے بعد ان کو لگا کہ شاید کیو دا بیڈ نیم ٹو دی راگ اینڈ کل ہم انگریزی صدر چھوانا کیو دا بیڈ نیم ٹو دی راگ اینڈ کل ہم انگریزی صدر چھوانا یہ کہہ رہا یورپ پر جو کو 9/11 پانے پینٹاگن وائٹ ہاؤس آج بھی جو ایجنسیز اس پہ کام کرتی ہیں ان کا کہنا ہے کہ ابھی تک ہمیں کوئی سراغ نہیں ملا کہ اس میں وہ ملوث تھا جو آج نہیں ہے وہ تھا یا نہیں تھا ان کی ایجنسیز کہہ رہی ہے ابھی ہمیں کوئی ایویڈنس نہیں مل رہی ہے کہ مسلمانوں کا کوئی ہاتھ وائٹ ہاؤس پہ حملہ کرنے میں نظر یہ مسلمان اسلام آچھت یہ داغ دن چاہ سکر نہتے انسانیت اس پر حمل اسلام چھو نہتے انسانیت اس پر حمل کرن وہ دین اسلام کیا شوار ہے
الإسلام سبحانه من قتل نفساً بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعاً. يمكا إنسان كور قتل نوستن كان قتل كرم نوستن فساد كرم دبابا يكا بنا الإسلام قرآن مجيد شوانا يمكا بيوانا كور قتل فكأنما قتل الناس جميعاً انت سر إنسان قتل إسلام شوانا من أحياها فكأنما أحيا الناس جميعاً. یہ آپ انسان بچو انسان مسلمان کی تو بات ہی نہیں ہے. اگر آپ کو مسلمان کا مقام دیکھنا ہو تو آپ کو شیخ البانی کی اصلحیہ پڑھنی ہوگی. سب پر یہ رحمت اللہ ہے شیخ البانی محدث اصل شیخ البانی نے اصلحیہ شیخ شمس اتن چم حدیث مبارک انوت حدیث مبارک کا صدق شمن لزوال الدنیا احوال علی اللہ من قدر المؤمن. اللہ تعالیٰ اس نزدیک چھ دنیا زوال آسان. اگر سورے دنیا گس تباہ تو برباد رب بچائے یہ شو ربس نش آسان. اگر اخ مومن گس نہ ہو گل ہت یہ مسلمان اس وقار تے مقام. مگر اسلام چھ دپن یہ اگ بے گنا انسان بچو تم بچو سارے انسانیت. یہ اگ بے گنا انسان مور تم مر سوری انسانیت. اللہ اکبر یہ اسلام. مگر یہ نہ سپوری اشو جواب دو نمائن دشو صدب جواب چھو چھتی میں دن کومن گورن گورن چکات فکر تاری اسلام حسد و اسلام تو کنی شی ایمان شو متفق میں رہے دیس مبارک یہ تشریف عالم دین تشریف فرمائی من چھو درست دینے گا سن محترم ہلال سبس یہ تس میں تصریح کرنے ضرورت پہ یہ کلمہ میں تصریح متفق علی حدیث مبارک امام بخاری نے کتاب الایمان اس میں امام مسلم نے ان کی کتاب یا سوتے بار بار بولا الایمان بضع و سبعون شعبہ و فی روایہ و ستون شعبہ ایمان شیشت خود زیادہ لنجی بے اس روایت سندر سب تو خود زیادہ لنجی ایمان اس کو زیادہ لنجی سب تو خود زیادہ لنجی افضل و حکم لا الہ الا اللہ ایمان اشتد لنڈ گئی یہ لاخ انسان پر زانی مانی لا الہ الا اللہ. مگر اسلام لکھنی شکی ایمان شکر یہ فرمان محمد رسول اللہ و اماتت العداون الطریق و ادناہ اماتت العداون الطریق فرموخ اسلام کا شعب چھ اسلام اخ لنڈ چھ یہ لاکھ انسان کا تکلیف دے چیز وجہ پہ الگ کرے ہم اپنو ایمان ہم اپنو اسلام والحیاء شعبت من الایمان حیات شو ایمان کا شعبہ مگر فرمو خیم وجہ پہ تکلیف دے چیز خود تلو ہم تکر ایمان کا شعبہ زندہ ایمان کا شعبہ ایمان اخلاق اپنو تن صاحبن یہ میں وقت پر تل تکلیف دے چیز تھوڑا یل تو یہ گبری اور گرسد پڑیو مسلم کتاب البر والسلہ والتوبت والاستغفار فرمو محمد رسول اللہ قالو خرائط رجلا یتکلم فی الجنہ اگ دعا جنت سیر کرنا محمد رسول اللہ اس سو ہارن اک شخص یتکلم فی الجنہ یو جنت اس میں اور یو نظر کس یہ شخص یہ ایسے دریافت کر ام شخص کیا سبب بنیو جنت اس واپس اللہ اکبر یہ کچھ سبب معلوم کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھائی میں اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اشو فرما ایسا ہو گیا یہ شخص گم جنت صدر داخل بالشجرات اکی کلی کی وجہ کل بنیو سبب کل بنیو سبب ان سندھی جنت داخل گتنو یہ وضاحت سوڑ کل کتپوڑ بنیو سبب یہ شو اسمت اکی کلک مالک مگر یہ کل چو اسمت واتی اندر ابر چو اسمت پکن والن واتن تکریف ان چو کرمت محسوس یا بر پکن والن چو میانی کلک وجہ واتن تکریف کلک وجہ یہ پکن والن ایسا ہی تی ایسا یہود تی ایسا نصارہ تیرے کیا مگر
أمي واتنو إنسانية الشهداء أمي واتنو إنسانية الصفايلة أمي واتنو إنسانية النفع الله أكبر إنسانية كي واتنو نفع يعني إنسانية النفع واتنو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كان بيان يا اخ عمل بني ربي كاينه سندر بارتيتا امس درجات او كرمجين اغوتش زيم كي 01 دبل اي شاير كي 162 يكتب بسايد اسو شاير ايمن اسنيارو كي كي 01 دبل اي شاير 8162 يدل يا عمل بناتي تنسن خط النفع بخش اج عمل هندي وجا كرمز بنان مغفرت پروردگار يكون داخل جنة بفضل الله مغر يكون توي تبو مويلش يهلري كلين تنشوالن يشد اپن يا اكتو بنزير بطو اصلا دو پرامنسكا پاکستان بنزير بطو سندس دورسان اندر آي هلري كلين تن پاکستان تاکورم اسلام آباد اسیس کپیٹل آف پاکستان چھ اسلام آباد اتھ گرلز کالجس منز دیتم لیکچر کن ہلری اون پاکستان چھ کوڑ ہے چھو پتہ کیا ہوا نے تو نے یہ حال کی یہ ہے انلی ون بیگ تو چھو خوش قسمت تو چھو اپوے بیگ بس اس اتر پٹ وچن مگر زدر دو پاکستان سند بس اس کی انگلی اوبزرو کر یہ بھی مہیل سیکنڈری کوئی چھ پڑھن کالجس منز کوئی چھ پڑھن یمن کس کس بیگ چھ سوئی You have lucky, you have only one bag. So you have a question, you have a toy bag. In USA, girls have two bags. United States and America, you have a zuz bag. What's the bag? Your name is Prasuk Zuz bag. You have a bag, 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 you have a bag. That's the Akalanda, you have a hatamans. اقمنز کوڑ حتمز تیم یم خاندر برانتی خاندر کیو حالات و نشاسن بات یم خاندر برانتی خاندر کیو حالات و نشاسن با خبر مگر چشو مسلمان چشو مسلمان چیت میں پیز اتمنان حسل کرن مشاق پیزے اللہ تعالیٰ ہم بیدن ایمان بیسلا یہ سر بازار در دلفوں کی نمائش یہ سر بازار در دلفوں کی نمائش اے دختر مسلم تجھے زیبا نہیں ہے تجھے مغرب نے دی ہے اسے آدابی کہ ظاہر میں تو آدابی ہے مگر باطن میں گرفتاری یہ اسلام کنسل روجس مضبوط یلیس پاڑو یلیس پاڑو ایس پوڑا ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اس کا جو دنیا نانز پر انسان شاگرد از دوشتو اکپت گس از تاجد نماز اندر امام سبس لگی خارا تاجد نماز اصل این کردی کو مگر حول گسن خرط ہے کو کوئی ساتھ اس تاجد نماز پڑی با جماعت کیا ہے کو پڑی با جماعت یہ کوئی اس ماجر اندار سمجھ پیش پڑی چھنا پڑی با جماعت پہ تو کوئی ساتھ پڑی پڑی ابو حنیفہ رحمت اللہ یعنی تاجد نماز شاگرد کو لگی خارا شاگرد حسنا یزید بن کمیل سوری پڑھو رحمت اللہ علیہ امام صاحب یہ سورہ فاطمہ کرو ہم لوگ ہم پر بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ اس نماز لگا اس کے کچھ لگا فرموک نماز فرزو تکبیری تحریم سے اللہ ہو ہم پر کے کھول زگا کرتے آجو نو لارے کیا ناجو رات مجو یہ نویلس وقت اس مس آتے یہ چاہت سمائن گھنٹے تو کچھ اب پرچوا لڑے چوا اگر رفری ادین کہے کام کام کہے دو لڑے چوا اگر رفری ادین آسی کرن امام پوچکین آسی کرن والے نسائی نماز اگر گروٹ کے نیوز کرن والے پوچکین اس نہ کرن والے نسائی نماز آئی نماز اب پرچوا لڑے چوا گنجائے پڑھن ایکوش نماز گنجائے پڑھن سوائد ایک نماز ایک پرچوا امت بکراوے یشو سالپن نشت سوئے گنجائے اس ایکوش پڑھن گنجائے سوائد ایک پڑھن بجم حدیث ہوئی تم ساتھ کے اس چون دمیون زمان میں ایشو زمان محمد الرسول اللہ یور بسید پر زمین گو تحویل قبلہ گو ہجرت بہت شرہ رہتیاں صدر شرہانیاں صدر رہتن پر بائیت المقدس ون دوس یا بائیت المقدس ون دوس
اصل چھ بیت المقدس ان چھ عام پرناؤنسیشن بیت المقدس بیت المقدس اس کن پر شرانی صدان تن نماز محمد رسول اللہ مگر نماز من یا حکم فولی وجہ شطر المسجد الحرام پھر پن روی ممار نماز دورانی بیت المقدس بجائے بیت الحرام سن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ شرح یو سب سن حکم اللہ اکبر اللہ اکبر اکھ چیز کرزو اتھس بور کنسی صحابیان ون نسان نماز گیا قبول کے نا منظور تمو یکن مشروعی مبارک کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری مسلمان کر تقنی پنی روی کوشی گرم سلام لیکو اتنی چشی حدیث دیئے من وانی چشی قرآن دیئے من وانی سب کچھ تو آتی وانی کیا وان اللہ ایتو تنیا ہے انسا اللہ ایتو اللہ ایتو تنیا ہے خورب اللہ کے پر نماز محمد رسول اللہ تک چھے منم خربان کیے تین دس خربان شو منم خربانی مبارک کیا سے چھے زوانا؟ خربانی مبارک اگر رو تین دس خربان اس کے شوانا؟ خربانی مبارک تین دن پائے مبارک انچن پائے ونم تمن چون پائے مبارک تین دس جسم شوان جسم مبارک تین دس لباس شوان لباس مبارک تین دس ذات شوان ذات مبارک نماز دوران کر پنن خربان مبارک نبر محمد رسول اللہ اور اس طرح کا نظر حضر اسنا شیمان نوری اس ابو داود نمت کتاب الصلاة اسم دراوی اس ابو سید الخدری رضی اللہ تعالی انسو سسینا ابو سید خدری اس کیا ہوں سسینا ہے کیا کہا ہوئی ابو سید خدری اسو سسینا سید بن مالک سری کوئی رضی اللہ تعالی کیا ہوں سو ابو سید خدری اسنا سید بن مالک رضی اللہ تعالی یوہی شرعی نماز اس پر نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ نماز دوران کے پانے خربانی مبارک میں ابر محمد رسول اللہ یہ کوئی پی ایس مسلمان یہ مجھے کوئی پانے خربانی مبارک سلام کر محمد رسول اللہ فرمکنا حملکم علی القائی نعالکم ما حملکم علی القائی نعالکم اے مہنو یارو تو کم چیزن کے تو تیار نماز دورانی پرن خربان نبر کر فرمو خرائینا کہ یا رسول اللہ ایسو سوتوئی نماز دوران پرن خربان مبارک نبر کر اللہ فرمو میام جبریل اللہ ایسا صلاح تو آتانی جبریل میں نشاو جبریل اللہ ایسا صلاح تو فاخبارانی فاخ بیدیتن میں اطلاع بیدیتن میں یا رسول اللہ یہ تو خورمانی مبارک شپائے مبارک انمان روئے گی تیمن من چھو تکلیف دے چیز یس چیز پسند چھنو رب بس نماز دے ہو رہا لہذا کریو تو پانو خورمانی مبارک باریم چیزا باریم مسئلن چھو جواب آسان مگر کچھ اس اشارن پانا تو چھو دانا فرمو قربانی مبارک اس میں چھو تکلیف دے چیز یشون پسند کر نماز دوران پروردگار میں دس آتانی جبریل اسلی شاو جبریل فا اخبرانی تیمو دیتا اس اطلاع تیمو دیتا اس خبر یا قربانی مبارک ان اندر حال شو تکلیف دے چیز یم کریو نیبر تیمو ان کیا ہوس کیا نوس مگر اس مشکو توی نیبر کرن اس کو نیبر یا رسول اللہ یل توی برو قربانی مبارک نیبر سوانی اس جورت اس آواب قربان پانے لئے نماز دوران کر پر روی مبارک بیت المقدس بجائی بیت الحرام سن جناب محمد رسول اللہ دراو شخص نماز پڑھ یہ وہ تک اس مال اس مس اتو شنو نماز پڑھ لے امس اس لگ مت 15 منٹ مال اس تاوا اسن نا لگ مت اسن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لو نماز ات دراو اخ نماز پڑھ یہ وہ مال اس مس ات چھو نماز اتی اس 15 منٹ پانی وین فرق ان سے گسلو امتس شیراد بخراون ان سے گسلو امتس تفر رکتلن ان سے گسلو امی آئی نو جماعت ایک بجتیش نماز سوائد بجتیش نماز جوائی بجتیش نماز البت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پانے بیان
شو بخاري صندر ومسلم صندر رابي شو عبد الله ابن مسعود رضي الله تعالى مفرمايو عمل افضل بس عمل چتھز محبوب پسندید یمو فرمو الصلاة على وقتها نماز گسن زانیت مانیت سیر پڑی نماز گس پڑی اصل کات پیش وقت اس پیش بیس روایت ساندر الصلاة على اول وقتها نماز اول وقت اس من ادا اتون شیخن تی شیخ نور الدین سری پڑی رحمت اللہ دون وقتش نماز شیخ تخت سرمو وقتش نماز شی بندگی ایوناس دون وقتش نماز شی تخت سرندو وقتش نماز شی بندگی به وقت نماز شی مزا وقت کندو به وقت نماز شی شرمندگی کنجایش سایده پر کنجای گاری باش تو سوایت یک پر تو گاری باش پر مگر پرزه وقت است به زنیت مویمت که زنیت پیشن تو دیگر یک جا اگر کرو تخشی تنگیه فویلو للمسلین الذین هم عن صلات انصاون پاس ایسر وول تیمن نماز گزار نگی کتر یم پنی نماز نیشی بیا کبر کم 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 پنی نماز نیشی بیا کبر چانت میون تفسیر چون تو تام وقتبر کیو تام نوالی کات سے سلطن سے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمان یم گئی تین نماز یم زانیت مانیت چو وقت دلیت نماز یم زانیت مانیت چو وقت دلیت نماز مای رمضان سندر چکوان مولوی سبانی گوری سمبولی مای رمضان سمجھ اٹھنک مسلمان اسلام آبادک مسلمان بارہ مولک مسلمان مولوی سبس انتہائی زیادہ تنبیہ کرن سسکن پڑو تکبیر تحریم آبرو لڑائی شچوانی مای رمضان سمجھ تیش سائبان مای رمضان پت تیش سائبان پان چھا مای رمضان اس علم علم شاس مای رمضان اس نے شو پان پر حی علی الصلا حی علی الصلا تو ایدو لے گاز اتنا سی کلپ کبھی نمبر دبی ہے نا اکیلے چھ حی علی الصلا میں شنا مال ایک خار کا تم چھ شران سے کر نوں سی کر نمبر دبی ہے کوئی ختم نبوت نصیب کا چھنا پالا ہونا دوڑ گھنٹی کیس کے من شران سے کر نوں اس کے لیے پیون نمبر کا یہ تم دبی ہے تو اکیلے چھ پڑن حی علی الصلا دائیں نہیں حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاة حي على يهي بانك شيئون پڑنا ماهي رمضان اسمس يهي بانك شيئون پڑنا ماهي رمضان بغير دي شنا دي مانتا حي على الصلاة يهي ماهي رمضان اسمس بوضو تندو دشو پڑن لا حول ولا قوة الا بالله يهي ماهي رمضان بغير بوضو تندو دشو پڑن لا حول ولا قوة بانسن بانشو ماهي رمضان اسمس دي تم جواب بانسن بانگی شو ماہی رمضان بغور دی دن جواب جواب چھو ساتھ جن مگر اصل جواب چھو وضو کرم تی نمازی جن بانگی جواب دن چھو سنت بانگ پر اللہ اکبر اللہ اکبر میں چھو پڑھن اللہ اکبر اللہ اکبر بانگ پر اشہدو ان لا الہ الا اللہ میں چھو پڑھن اشہدو ان لا الہ بانگ پر اشہدو ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں چھو پڑھن اشہدو ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ بھائی پر حیاء الصلاح حیاء الفلاح میں شپڑوں بودن والی صلاح حول ولا قوة الا بھائی پر اللہ اکبر اللہ اکبر میں شپڑوں اللہ اکبر اللہ اکبر بھائی پر لا الہ الا اللہ میں شپڑوں پر کہ لا الہ الا اللہ ثم صلو علیہ ان پر شپڑوں درود برزات مقدس محمد رسول اللہ یا سچو بخاری اسندر کے تام الادان اسمز یا سچو مسلم شریف بس اندر کے یا سچو ابو داود اس اندر کے ام پد پڑھ جو درود وانت پر درود مقتدی کی پڑھن درود ان پر ہوگی تو اس درود پڑھن اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلی علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید ثم لي الوسيلة عن قد من زمان خطر وسيلة عن قد من زمان خطر رب قائنات جنة اسم خد منزل سكبوا اللهم رب هذه الدعوة الدامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة ورأسه مقام من الذي وأدى عن قد من زمان دعاء مقر قبل من أريز من شفيته أبو حنيفة رحمة الله عليه
یہ تہجد پڑھ شاگرد تو لڑ تہجد نماز پڑھ ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ یم سات گلز گئی ام پہ کیا پڑھنا یہ حض نماز کون کون سبحانک اللہ وبحمدک وتبارک اسمک وتعالى جدک ولا الہ مگر بزر کر ہم پٹنے کے گزارش دپک ساڑھ سات ہتھ وری ووت کشیر اسلامی تاریخ اکوئی سنا کیا اس یاد یل اس بخاری شریف کھولو اچ ابو ہریرہ ون رضی اللہ تعالی یل اس تو تکبیر تحریمہ شو کر ام پتہ چھو دست مبارک گن کھوڑی دست مبارک اس پٹھو تھاون تو چھو دست مبارک ام پتہ چھو پہرس کھنڈ سوزن خاموش مگر خاموشی دوران چھو تہندس ریشے مبارک گسن حرکت مبارک کیسے تم اس پن لبائی مبارک کو ملاو ذکر چھ سائی مجرا یہ لبائی مبارک کی کو ملاو کانچ اوشتی پچن یہ موٹ کی کو ملاو یہ شن طریق ذکر ہوں ذکر گئی یہ موٹ گیسن یہ من گیس حرکت گیسی ام پتہ ہاں شو تو پن انڈسٹی مبارک گرنے پت کینسا سخت سوزن خامو مگر ریشے مبارک شہر کے مبارک کرن محض دو سوال میں تو یہ انصاف تو اللہ اکبر چھو کرن پن انڈسٹی مبارک چھو کرن ابو حریرہ ور میں تو آت دوران گرت شروع کرن بروٹ علم تو شریف شروع کرن بروٹ آت دوران کہ حض شو تو پار رہے کیا فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گو بے میں کہتے ہیں کہ پانی بڑی بیتا سے یہ من پہلے پانے وراثت حاصل اس نے خلاف تو ایمت کہیو کہ اسوالی فی آئے اسوالی فی بچ اس نے خلاف تو ایمت بنیو بیٹت تینڈ بچ اس نے خلاف تو ایمت بنیو ہائی آفیشل بچ اس نے خلاف ایم تیرو کمپیٹیٹو ایگزام کالیف ہے بچ اس نے خلاف مسلمان کے ساتھ سنا رویز ان چیلنجیبل مسلمان کے ساتھ رویز آسن کمپیٹیٹو مسلمان اس کے ساتھ آسن کن نجائی کم دوری تم ہوتے ہونی مسلمان کے ساتھ سن نورنگ ون ریٹریٹ ون مسلمان کے ساتھ سن دیفت تھاون ہو کہ مسلمان شکی جازت آمد دن ان ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہود اس خط سوزن ہم اس سوزن خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوزنی یہ ہم خط فکر تارن کیا یہ من روز عبارت یہ موقع چلیش من یہ موقع پانن اک صحابی مقلف پانن سے کس صحابی اس طرح ریسپانسیبلیٹی فرموس یہود چی خط سوزن اشن خط تگن پانن کیا تو یہ ہچو یہود ان ہن زبان کیا ہچو یہود ان ہن زبان پاتی ہچ ایک صحابی صرف صدہن دو بچن دوہن وشو یہ مکتے چالاک کرس وشو یہ مکتے ذہین اس وشو یہ مکتے انڈیلیکچول اس وشو یہ مکتے فتیل اس تو اس اس ناو یہ صدہن دو یہود ان ہن زبان ہچ اس اس ناو زید بن ثابت کیا اس اس ناو زید بن ثابت صحیح پر رضی اللہ تعالی این ہش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جس حکم اس پر یہود ان ہن زبان not in one month only in 17 days only in 17 days صرف ہچن صدہن دون یہود ان ہن زبان اگر انگریزی چھو زانن اگر فرینچ چھو زانن اگر سے بے کان زبان چھو زانن لا با سبھی کان ہر جی چھو مگر یوسی انگریزی زانن ہو ان اس گشن سورہ فاتح تے تگل پار گسا تگو اگر ان اس پتہ ہو اس کی یا کیا نہ بدو چھتی کی یا کیا نہ بدو ان سر پڑھن چھا کو نہیں کہے اہن اس جنس مینس انجینئر اس تو نہ پڑھن یا کیا نہ بدو چھتی یا کیا نہ بدو امسن انجینئر امسن ڈاکٹر امسن کیس امسن آئی ایس آسن یہ شاہ پہلے اہنا یل پتنی کس مسلمان سبیشت کنتو جی ہندس عید الادحاس پیختو پانیس قربان جانور اس پانے دعا پڑو امیون اندو دی مولوی سب گرائی پہ یہ شاہ مسلمان من نسکر یہ تو دے پتنی کیا رہتا گیس اسلام آباد کس مسلمان اس امیس تو گنن سبیشت کنتو جی ہندس عید الادحاس پر قربان جانور اس پان خش کرو نہ تو گز دعا پڑو یوس ام سات اسلام نے سیشنر انہوں یہ دعا پڑھنے تی صدا شد کن تو یہ ہجری منز کرائی کٹ مولی سب یہ ہے کیا اسلام اس خور خواہ سکتا ہے کیا اس وجہ کور کاری تیار اپو موسیٰ عشری اس قربان جانور ان خش کرنا ان کوئرن ہی گئے ابو موسیٰ عشری سری پڑی رضی اللہ تعالی یہ اس کا راون قربان جانور خش خش کرن واجنی آسن آسن امسوز کوئی امسوز اگر کور تیری پکر کوئی اس کشیر من خش تو یہ کھیوا اللہ مستوراتی ہی اکی شو زبیح کرو جانور تنوول کرو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سا
مستور آتون تو صرف گنڈ چوٹ بناون مجھ چوٹ بجا یمن تک مز راتو یوت مناوی یمن تک شاپنگ کمپلیکسس پٹھ یوت پٹن گسن اتے سودا کر امس پتہ سورہ فاتح کیا گو زن سورہ کیا گو حالت کیا شاز کشیر اندر زترہ دو برون گو اوڑی ہن کی اس تے ایکسپوز بارہمولہ سمجھے اس نے بارہمولہ سمجھے اس نے بارہمولہ اوڑی ہن کی اس گو زترہ دو برو ایکسپوز یم پولیس افسرن امس ہسٹری بیان کر اللہ اکبر بہت درد بری کہانی تھی بہت درد بری کہانی تھی نوے شکور سکور تریو مسلمانوں پڑھ روئے سے یہ دن مطابق تم اس نابالغ روئے سے کرنے پتا ونس نوے شکور ایسے چھک ان سے تے آن وال ماج تسلی گئی من روئے سے کرن والن تسلی ان پتا ان سن اچھ دی نبر انا للہ و انا الیہ کیوں ہو رہا ہے کیوں قائم ہو رہا ہے کیوں ظلم ہو رہا ہے بیکاز اف اور اگنورنس بیکاز اف اور الٹریسی بیکاز اف اور ڈیویشن کیونکہ ہمیں اپنی وراثت کا علم حاصل اگر ہمیں علم ہوتا تو ہمیں یہ معلوم پڑتا اعلان کر محمد رسول اللہ اعلان کر قرآن مجید سورہ احزاب ساندر دبل لوکو مشی سونو گبر مول مشی پوری سورہ احزاب ساندر بدیم ثابت سورہ احزاب ساندر ون قرآن مجید دبل کے شون گبر مول محمد رسول اللہ تم چھ پوری مول ما کان محمد نبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبی شون محمد سوسن تہی مار دومز کو شون مول تم چھ کوئن ہن مول تم چھ مرد سینمای قرآن مجید مول یم تم اولاد نری نا اس تم کو زے لچار اس مزے نے چورو تو کہیں جوانی تام زند جوان وش پن کوڑے ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم مگر آج شنا اول شکوڑ سیدی ولی کرن یہ کیا ہے کیا ہے شو ہے کہ اس شان پن والا اس سے گامت ابو حنیفہ رحمۃ اللہ آج مکلیو تو ابو حنیفہ سوا کیا نبی جو جائے بشوات ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شو تحجر پارا میں اس کو شاگر یو تھی امو گلز گئن امو پر ایم پت سانا پاتنی کو سلمان ان اسلام آبادی کو سلمان بارہ ملک کو سلمان ان کو سان ستر ہتر وریل اکوئی تسکیان اکوئی دعا یا سبحانک اللہ مو بی حمدی کو تبارک اسم کو تعالی جد کو ولا الہ بخاری شریف صدر ابو حرار رضی اللہ تعالی عنہ فرماون تو یاد شو تقدیر تحریمہ کرنا پت دست مبارک گنڈت کینس اس ٹائم اس خاموش وزن ریشن مبارک شہر کتی مبارک قسم تو کیا شو اب دوران پارا اس بہش نہ اس کے شفا اللہم بارک بینی و بین خطایا یا کما بعلت بین المشرق والمغرب یہ دعا شایا انا گس کو جناز اس نے اخ دعا یاد سارن ستن ہتن ورین سچن نمتن پرسنٹن یاد یاد چاس اللهم اغفر لهينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا کاش مسلم کتاب الجنائز پڑھنے چاہیے راوی اس اوب بن مالک سری پڑھو رضی اللہ تعالی تم جنازہ سب پڑھ امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسمائی تسی جنازہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بودے اس پت کے مقدر دیا یہ جنازہ پڑھنے ہوئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او بن مالک اگر میں گو تاما او سیے ایسے مود مود آج ہی جنازہ نصیب اس صبح کے دل کی شان حضرت محمد رسول اللہ اپ کون تاما بوئے آسا مود مود میں پڑھنا ہے جناز امام اعظم محمد بے قرب سدوا یا جس اب جنازہ سنت پر رسول اللہ جس اب جنازہ سنت پر سدوا کیا ہو اللہ مغفر له ورحمه وعافه وعف عنه واکرم مدله ومس مدخله وامسله بالماء والثلج یہ کچن مسلمان دی بات پانچ کرن چھ سال حکم کفر دین چھ سال مناظر پوری چھ سال مناظر کرواس کی یاد کرو یاد کروا کن مناظر اگر تو ونیو جمعی تحلی دی سستراو ہے سی ریزولیشن نبوس پاٹنی کیو تو مناظر کرو مناظر کروا مناظر سچا حاصل گومت کیا پانچ سچا حاصل گومت کیا ایک سال حکم کفر دین سچا حاصل گومت کیا حاصل چکومت ہیشنی سی ہیشنی آنر سی صحابہ شکو انسان تو مناظر کرمت مناظر شکاس کرمت
ابو حنیفان چھا کن سات سری پڑی رحمت اللہ تمو چھا مناظر کرمت مناظر شکاس کرمت تیل کیا حالت چھا آزی کشیر یم کم بچ گامش یم یہ گام پت گام افراد پیارن چھتا پات چھ مسلمان متعلق پھر کر ایک ایسا حکم کو پر دیوان مازیون پاٹن مازیون بارہمولہ مازیون سنگور مازیون سرنگر مازیون اسلام آباد اپن ہے ولو اتھارم نہیں دو اپن ایسی کریو یہ کیا بات ہے کئی امت کے شیرازی کو بکھیرنے کی مظلوم کوشش نہ کی جا رہی ہے لیکن پٹن کے اس جامع مسجد سے ہم اعلان کرتے ہیں ہم کل بھی ایک تھے آج بھی ایک ہے انشاءاللہ حنفی شافعی حنبلی مالک کی کوئی معاملہ نہیں ہے یہاں پہ سب مسلمان ایک ہیں اور ایک رہیں گے کوئی معاملہ یوں سی ونی اور شعلہ غلق سشن امت خارخہ سوشن امت اس کیا کرو نہ یار اس کیا ہچو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس اس پڑھ رہے ہیں سات خاموش روزنی لیجی ہوئی دعا مسلم شریف اس اندر چھ کوئی ساتھ کے سیکھ پڑھ اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا و سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ نے تہجد نماز دار سورہ فاتحہ پڑھا سورہ فاتحہ پڑھنا پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها لان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره یس یہ پتہ کیوں چھ شاگرد لارے چھ شاگرد الا کوئی اس مقتدی نے مشو دیو نے امام از دشت تا تو چھس نہ بیو وقت لے میں عباس پر باور دے اللہ مطلب چار اس مس کو میں شو ایک تو اوپر تو جو نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منو سب چار مس یہ کارن مس ماحول کیا تو اشو کارن مس ماحول امو چھن چھ سائیں پانچ سے سی گری اپ چھو آج گئی من دا پریشانی آج چھ سائیں کارن مس ماحول تہتر موبائل کھاؤ چور چور موبائل سانے لڑکوں کی تھوڑی تیتر چور چور تو کوڑیوں کی تھوڑی چور چور پانچ پانچ کوڑیوں چھا زیادہ موبائل لڑکوں کی تھوڑی چھکا دنوان کچھ چوس ایک کساز ہے چشتا کوڑی زا نماز پیٹ کتاب اینمت کیوں کیا موائل ہے کہ آپ کو تھوک پیل نیشن کور ہشنامت نماز یس نماز اس ہشنو جنابی محمد رسول اللہ کیوں کیا موائل ہے کہ میں نے کوڑی خطر کلمس نماز پیٹ کتاب کو برا یہ مکر مطالعہ کتاب مالک چھتھومت گئی بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد ابن ماجہ کتاب مالک چھتھومت تفسیری ابن کثیر یا باقی تفاسیر یوں دے اویلیبل اسنو لائبریری چھتھومت سچین ساسن من موبائل سچین ساسن یہ کتب سیتا یم شا کتاب مشہور چھ حدیث چھ سچین ساسن یم کتاب چدیت شیتن ساسن موبائل کوڑ مدیتس نمتن ساسن بیتیتس لچس یاشوی لکھ تو دتو دبی رنگی شیدل مت اوی ہوں میں اسمین لطف کور سشن سیکنڈ سے پڑھا تھا اس ٹائم میں موبائل چلاو سائیکل کوڑ کے سچ چھانی ہے سائیکل سکول کا سچ ہے سارنی سکت وے مول یہ سب چھنے مول سر میں دی دے میں کے سامنے میں کوئی کسٹم یہ چیز موبائل ہے پاتون میں انیم بال سب والد محترم دوبارہ یہ چیز سے عادل اگے ریچ سارنی چھو ایمس دی دے میں سے ضرورت چھو تم نہ ایمس چھو تن لوگ بڑے بابا سی بڑے بابا چھو تے پاتری بڑے بابا مشمان بھئی بابا اندر میں ایمی شو نتیجی دا تیمی سٹیپیو دیو تیمی سٹیپیو تب انہیں مولی سمن نے چو تیار شو تیمی اس پر لاغے گل جوائن یہ چیلو سوال لائک نا تب انہیں مولی سمن نے چو تیار وش میں حالت رزاق اس مولی سمن نے چو کیسی ہاں تیمی سٹی چو پرینڈ سرکل یل چون دوز گو میون دوز گو میں اس نے چستی نہیں پانون دوز ایک ایسا نہیں ہے ایک ایسا مگر گوبری میں عدیز میں ایمی سٹیچ امس کوڑی شمی تھومس گری بخاری مسلم ترمذی امی شتی اتنی تھاپ کرمت بل بنی مت سے درز گا می دو دمی صبحی وقتی ساس ام دو ابا می شانون کمی زیادا ام دو مسئی تھاپ تلتا یم گئی زساس گس پانے سوز بازر پانے مگر اگر پاٹنی کن مسلمان ان پرسو تب اور درز گا خاطر کسلے چپ سے پنی کوڑی تھاپ کرمت نا چشی کمپل سی درز گا چشی کمپل سی قرآن مجید ہے چون چشی کمپل سری گناہ ہے چون اخفاء ہے چون اظہار ہے چون تجوید ہے چون چشی کمپل سری نماز
ذہن شرائط ہیچن ارکان ہیچن واجبات ہیچن سنن ہیچن چہ کمپلسری اصول قران ہیچن اصول حدیث ہیچن اصول فقہ ہیچن کم چہ کرمس میں زانے چیز اگر یہ نیچو صبح نافرمان بن کور نافرمان بن مول شاہ حق بن سو کرے شکایت مول کر تین شکایت یل نیچو آس پڑھنو مت قال اللہ قال ژ پڑھنو نیچو تی کیا پڑھنو یہ گزرو حق مولا ان سو نیچو انجینئر ان سو سن مول یہ سب کیا جنازہ پڑھنے جنازہ پڑھانے کو یہ انجینئر وشن الگ یہ انجینئر سنا دوں امس گو مولوی صاحب دوپس ونکس گئی ہمتھا کرن حوصلہ کر ونکس گو پریشان روزن مول گزرو مول پوچھ کنسے موج پوچھ کنسے یہ عارضی آس ذکا یوت پریشان ہمت حوصلہ کر دس بھس مول سندس مرنس پہ زیادہ پریشان بھس یت پہ پریشان مول چھس بہ انجینئر بنوم مگر میں انجینئر شنو جناز تربیت دوں جناز کت پہ چھو مے چھ دور ہوئی آو مے چھ پتہ گوڈن تکبیر دویم تکبیر تریم تکبیر تو مے چھ پتہ اگر پٹا سند چوری تکبیر سند ایم دعا ادا دویم دعا پڑھو تریم دعا پڑھو چوریم دعا پڑھو حالت ہوسے ٹھیک اگر اللہ مقتل یحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وسگیرنا ام بغل چھ صحیح احادیث من بے چور دعا کس دعا اگر تم چور بے دعا پڑھو پڑھو جہر حالت روزنا ٹھیک کی حالت گیسن خراب خراب کیا گیسن خراب گیسن آوے اشن پانی وراثت معلوم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شو شاگرد لائے ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شو پرن فمن یعمل مسکال ذرت خیر یرا ومن یعمل مسکال ذرت مگر شو بار بار دو ہمیں یعمل مسکال ذرت خیر یرا ومن یعمل مسکال ذرت شر یرا شاگرد چھ اشارہ کر اشارہ چھو سجد رکوس کریو رکوس وسیو رکوس وسیو ابو حنیفہ چھو وادن فمن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرا یس شاگردوس یا تان ان چھ نماز یو گو گر یل تجرج بان پر مدن صلاۃ خیر من النوم اشاگردوں کا بوز نہ پتہ نماز مشکونی فرمت اللہ علیہ مسجد ہی اگر تر پنیس ریشے مبارکس ایکی اک سے تھاک کریت یا اخوان نسی مبارک آسمانی علیہ سکن تولیت یہ منگن سہر وقتن بی پروردگارا نامان بن ثابت بچو ازن از ناری جہنم نامان بن ثابت بچو ازن از ناری جہنم تحجد نماز پر برابر دعا کر ندر باری حضرت اللہ اش مولوی نماز مجبور موجی نماز مجبور اوئی پڑھ میں آیت کہہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ با ایمانو پتنی کو مسلمانو کھوچو پر مسلمانس ول تنظر نفس ما قدمت لغت پنی بے بہری و مشک پدر کے دو خود کیا شو تھومر سامان پدر کے دو خود اس اولاد سامان اس اولاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ لاکھ انسان تمہارا اسامات الانسان ان خطا نہ ہو گزرو پٹن کو اسلام آباد کے امام مقتدی افسر فرموخ عمل مکلے ون ہے کہ نفس مرنے پد عمل کرے مگر مرنے پد تشی کے عمل کوئی نہ وعدہ نہ ہو مرنے پد تشی کے عمل کیا وعدہ نہ ہو تمن عمل میں سکنے کو سارے میں اتنے اخوان فرموخ مرنے پد چھ اخ عمل اس کوئی دشوا بنا ون تریومس سکش اول دن صالح پٹنک مسلمان ایسے اولاد صالح ترومت پت کن کیا ایسے ترومت اولاد سو کیا کرے اولاد صالح مال سن مرن پت ماجی ہن مرن پت کوشش چھ صرف کھن چن سن امس گیس کھن چن آس امس چھن کھن چن بغیر اچھی یوان فرخ اول دن صالح امی ایسے صالح اولاد ترومت پت کن یدغلہم یا اولاد صالح آسمو السن مرن پتنی اکھوم کرن پت پنات تو تلن تان پدا سی کرن دار پار رب برحم ہما کما رب بیانی سبیا ایس پنیس مال اس مال یہ خطر مگن دعا ابن ماجہ کے حوال پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایس مال اس درجاتن اندر بلندی کرن پروردگار ایس مال اس درجاتن اندر بلندی کرن پروردگار یہ مول چھ پیش پروردگار عرض کر عرش والی
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى ذرة برابر خالص چنا ميا مال دار نقص عملاي وسيل مان اندر جاتن اندر گئی بلندی ان شون نی ون چون نی اولاد جان خضر منگن دعا جان اندر جاتن اندر گئی بلندی ذات ذل جلال حضرت اللہ اگر نہ میرے بچہ آس پٹن اگر نہ بچہ سند خطر عیال خطر حساس آس رود تیل پڑھ سورہ احزاب تیل کر ذکن پت پت سردار پت پت سردار بھی گمراہ ذکھ بھی گمراہ ہمو ذکو نا تربیت کر لکچارس اندر ہمن ذکن متعلق قیام دعا کیا دعا کر ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا موزیتون اس تربیت کری موزیتون مطلق شیز دعا کر پروردگار اس دیز امنش نجات چه پتا دعا کشیم کر ربنا آتهم ضعفين من العذاب پروردگار یہ موزیتون اس غیر مربی تو تربیت تو رکھنے کی کہ موزیتون مطلق شیز دعا کر پروردگار تمن کر بدلا کیا کرو دوگنا عذابی وقت کی اول عنہم لعنا کبیرا یمو سکھو اس گمراہ کے یمو نے قران پڑھ رہے حدیث پڑھ رہے پھٹ پڑھ رہے سلف صالحین سچو نائن پان سید نماز بچا سا صاف کرے سب ورشی یوس ان نماز کوڑ تے اس ان اس نہ یہ چن انتظامی کشیر بس یہ چا کوڑن دین خطر انتظام یہ چا مستوراتن خطر انتظام یہ شو سارے انتظام مگر ہشنو تے ہشنام انتظام چھو نا پٹنہ ساندر اسلام آباد ساندر بارام اللہ ساندر اوشیت نمت پرسن بیسک نشتے پرسیو دائی پننس بچس پرسیو دائی پننس آیالس بیسک ایمان چھو اس بیسک اسلام چھو اس بیسک پرسیو دائی اوڑے گیسی پننس آیالس دب اس لگوی طور ون میں ایمان کیا ہو اسطلاحی طور ون میں ایمان کیا ہو یہ موج ہے ونچ موج اگر تمس پرسو مل اسلام مل ایمان ہے ون اگر ونوس آز کس سوٹ درومت نو اگر ونوس آز کس فیشن درومت نو ہے ون مگر یہ تمہیں یوت خطا اش ذمہ دار اش ذمہ دار یت عربہ سے جو حضر آپ تشیل اختار ہے تہن وکیل پکیل کی یوتان تم صحیح پکل استثار ہو اگر تم غلط گسن دمن سنیما کھولو صبح تم نہیں اشن تمن سے یو تام تم صحیح ایسن اشو قران ون وتاون علی البر والتقوى تو اس جو ایک سب نیکی حسن کامن پرہیزگار کامن اگر عرب غلط کہے اے ساد ہوسا اے ساد ہوس نے اگر تک ونی لیکن ایسا سکارو ماڈر اسلام پیش اشن تم شوڑ ون لبن چھ زرا اشن چون ماڈر اسلام قبول اشن سو اسلام قبول یس حجت الوداع کس موقع پہ اسلام درو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چون ماڈر اسلام چون اس قابل قبول چون ماڈر اسلام چون اس قابل قبول کی مگر آپ اس من چون کر استماع ہو ان کے میت ایسے خدا را کر جو انصاف ہم بغیر اشد اسو یہ کی یہ تو توڑ گچو تاکہ وچھو تو یہ لک یم کوڑ تے لک یم اولاد یہ چھ ماجہ اصل سر بعد اوقات اندر چھ دو چور ماجہ اصل بعد چھ یہ پنیس پانس سے تمس گان تھاون کرے یہ نماز دوران انن ہر مسم دگر پہ ختم تام بہ ہن تتی وار یہ مول چھ میں وشت میں چھ پانچ شیل اللہ تعالی ہم توفیق دد مو توڑ گسن پانچ شیل چھ میں تجرب کرو تو ہس یہ مول چھ تلن پنیس بچس دو چورنس بچس ترو ہریس بچس دو ہریس بچس لکن بچن تلن پنیس کھکس پہ ہر مسم انن دگرن برابر ختمس واپس نیون آسان ہر بس مز پھیرن اور امس آسان چٹل تی دیون بے آسان پڑھن لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد بے آسان پڑھن سب بھی اسم ربک بے آسان پڑھن حل عطا کا حدیث الغاشیہ پر یہ دون جن امس انس پھیکس پر تولن شانن پر تولن ہر مس مز بناون پنس اولاد اس ہاٹ بھی کلا اللہ چون تی میں چی ہکن سچی ہوئی اس پارے انبیاء کے جیسا پارے انبیاء سورہ بقرہ میں سورہ آل عمران میں فرمایا کہ ان سورہ آل عمران تو سورہ بقرہ پڑھیا اب کرو سورہ آل عمران اس تو سورہ بقرہ اس پر عمل پر وہ کوشش نہ ہو اور تم زر رب سن ما
قدمت لگت ان بهيو مشو پگيك دو خطر كيا ش ساما روز شي پگوك دو ش يم سوره بقره تو سوره ال عمران اس پڑھمت ہچمت اپنومت عملوم امس کس ميدان ميا شرا سلا قيام دو پانس برون پروت کي چون کھڑا گاش کھڑا رائم کھڑا یہ کہ عرض پروردگار ہے یہ چوار یہاں اینی گد مگر میں چگاش برون برون نور برون برون یہ کس نور تک ایسا سولر لائٹ کیا نائس موبائل موبائل ایسا سوچ سولر لائٹ ایسا سوچ نائس سولر لائٹ نائس موبائل نائس کا الاسٹرومنٹ بھی ایلی سی ون یہ سی روشنی شای برون برون نور چی برون برون یہ شیط یہ سورہ بقرہ تو سورہ آلی برا سورہ بقرہ تو سورہ آلی برا مگر یہ لنپڑ ہوتا ہے جھش ہوتا ہے عملوں ہوتا ہے اپنوں ہوتا ہے ہیو پندل آن انسان احتساب کرے احتساب اچھ مجلس میں شاید اس کو علیمان اس وعدد دکھ رو دیکھا پڑھنا میں دیو اجازت انشاءاللہ کون سان ایس موقع درواز تو یہ تو یہ قرآن سان مدرس خائیو وہ حقل تو یہ شکری ایک الفاظ ادا کرے کیا ہے یہ مسجد یہ پٹنن جسو کردار ہومت یہ لئے جمعیت اہلی دیس اس یہ تسالہ میں کان فرمس اس یم دو میں پابندی اس یم دو میں اجازت اس یور ینس یم دو بو اس سکراؤنا آمد نسا یور پایتن کین یور چھو امس اجازت کین تن دو اس میں ایڈمنسٹریشن اجازت کین تایما اس وحبت گومتی کیا جاؤنا مولوی شواد کرم اب کو رو بات گلتنا ان ساتھ کے سمجھن حالات چھکن انٹوورڈ جی حالات چھکن حکم دیگر ہوتی ہوئی مگر یس تو کردار ہوئی ابتدا پر یہ جو علی ابن طالب نام کی مسجد بنائی گئی ہے یہ آپ لوگوں کی مسجد ہے اس میں جو بورڈ چڑھایا گیا ہے it is only for to maintain discipline یہ جو بورڈ لگایا گیا ہے یہ اس لیے نہیں کہ ہم امت کو متفرق دیکھنا چاہتے ہیں یہ اس لیے کہ گرس شاسن خاندار گرس شاسن یہ مسجد تشو پن صدر محترم امام محترم یہ مسجد تشو پن انتظامیہ یہ صرف مینٹین ڈسپلن کرنے خاطر نہ چھیے تو ہز مسجد یہ سب تو یہ مسجد چھو تو خاطر یال یہ پر تو یہ برادری ہن کردار چھو یہ تستن دو کے ہول تک چھ سب اللہ تعالی ہزار پر کرم کرن ان عمل بدل دنیا صدر کیا اخرت صدر کیا برادری پوشنے یو پر بتوا اتحاد اس کرنے اور اتفاق اس کرنے اور اللہ تعالی دین نظر پت نشہ یا رب العالمین کرن دین شکران یا ربی شکران ہدیت قلبی شکران قوات دربی شکران